बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रमदान मुबारक की आज पहली रात है और पहली रात के नवाफिल, इसके फ़ज़ाइल और इसके कमालात ही अर्ज़ करने हैं, क्योंकि माह रमदान मुबारक बहुत ही बाबरकत महीना है। ये वो महीना है जिसको आक़ा दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहरुन अज़ीमुन व शहरुन मुबारकुन इरशाद फरमाया है कि ये अजीम महीना है और ये बाबरकत महीना है। ये महीना ऐसा महीना है कि फरमाया कि वह शहरुल मवासात है, ये भाईचारे का, प्यार मोहब्बत का, उल्फत का, एक दूसरे का ख्याल करने का ये महीना है। फरमाया वह शहरुल सब्र, और ये महीना सब्र का महीना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शहरुन अजीमुन, ये अजीम महीना है। शहरुल मुबारकुन, ये बाबरकत महीना है। व शहरुल मवासात, ये मवासात का, भाईचारे का, प्यार मोहब्बत का महीना है। व शहरुल सब्र, और ये सब्र का महीना है। फरमाया कि जअलल्लाहु सियामहु फरीदतन, अल्लाह ताला ने इसके रोज़े फ़र्ज़ फरमाए हैं। व क़ियाम लैलिही ततव्वुअन, और अल्लाह ताला ने रात का जो क़याम है उसको नफल करार दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने ज़िशान है कि इज़ा जाआ शहरु रमदाना, कि जब माह रमदान मुबारक आ जाता है, फुतिहत अबवाबुस समाए, अल्लाह ताला आसमानों के दरवाज़े खोल देता है। फुतिहत अबवाबुल जन्ना, अल्लाह ताला जन्नत के दरवाज़े खोल देता है। व गुल्लिक़त अबवाबुल जहीम व गुल्लिक़त अबवाबुन नार, अल्लाह ताला दोज़ख के दरवाज़े बंद कर देता है। और आका अलैहिस्सलाम ने एक और मकाम पे इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला जन्नत के दरवाज़े खोल देता है। फरमाया फलम युग़लक़ मिनहा, फिर अल्लाह ताला उन दरवाज़ों में से कोई दरवाज़ा बंद नहीं करता। और फरमाया कि अल्लाह ताला जो जहन्नम के दरवाज़े हैं वो बंद कर देता है। फलम युफ्तह, फिर अल्लाह ताला उनमें से कोई दरवाज़ा खोलता नहीं है। पूरा माह रमदान मुबारक अल्लाह ताला अपनी रहमत के, आसमानों के, जन्नत के दरवाज़े खुले रखता है, उनको बंद नहीं करता। और अल्लाह ताला जहन्नम के दरवाज़े बंद कर देता है, उनको खोलता नहीं। और आका अलैहिस्सलाम का एक और फरमान है, फरमाया कि वायुनादी मुनादिन, कि अल्लाह ताला की तरफ से जो निदा करने वाला मुनादी है वो निदा देता है, वया बागियल खैर अक़बिल, ए खैर को चाहने वाले कदम बढ़ा। और फरमाता है वया बागियश शर अक़सिर, ए शर को चाहने वाले रुक जा। आका अलैहिस्सलाम के बहुत सारे फरमान हैं। आका अलैहिस्सलाम ने माह रमदान मुबारक, आपकी फजीलत और माह रमदान मुबारक की जो शान है उसको बयान फरमाया है। जब माह रमदान मुबारक आ जाता है तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वसुफ़िदातिश शयातीन, अल्लाह ताला शयातीन को जकड़ देता है, और जो सरकश जिन्नात होते हैं उनको भी कैद कर लिया जाता है। जब माह रमदान मुबारक का महीना आता और आका अलैहिस्सलाम माह रमदान मुबारक का चाँद देखते तो आका अलैहिस्सलाम ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा सल्लिमनी मिन रमदाना व सल्लिमहु मिन्नी, अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना सियामहु व क़ियामहु व तिलावतल क़ुरआनी व ज़िक्रका बिल क़ल्बि वल लिसानी। आका अलैहिस्सलाम ये दुआ फरमाते कि ऐ अल्लाह सल्लिमनी, अल्लाहुम्मा सल्लिमनी मिन रमदाना, ऐ अल्लाह मुझे माह रमदान मुबारक में सलामती अता फरमा। व सल्लिमहु मिन्नी, और उससे मुझे सलामती अता फरमा, कि माह रमदान मुबारक से मुझे सलामती अता फरमा। व सल्लिमहु, और उसे सलामती अता कर, मिन्नी मुझसे, यानी कि रमदान मुबारक से सलामती मुझे अता फरमा और मुझसे माह रमदान मुबारक को सलामती अता फरमा। और आका अलैहिस्सलाम ये दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना सियामहु व क़ियामहु व तिलावतल क़ुरआन, ऐ अल्लाह मुझे माह रमदान मुबारक के रोज़े रखने की तौफ़ीक अता फरमा, मुझे माह रमदान मुबारक की रातों को क़याम करने की तौफ़ीक अता फरमा, और मुझे कुरान पाक की तिलावत करने की तौफ़ीक अता फरमा। व ज़िक्रका बिल क़ल्बि वल लिसानी,
اور مجھے زبان کے ساتھ اور دل کے ساتھ اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ تو یہ دعا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب ماہ رمضان مبارک کا چاند دیکھتے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا پڑھتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک اور حدیث پاک مروی ہے کہ فرمایا کہ جس نے ماہ رمضان المبارک کا چاند دیکھا اور چاند دیکھ کر خوش ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت کو حلال کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جہنم کو حرام فرما دیا۔ مقصود القاصدین میں ہے کہ جو کوئی ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات میں 2 رکعت نماز ادا کرے، 2 رکعت نفل پڑھے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورہ فتح یعنی انا فتحنا لک فتحا مبینا یہ پڑھے۔ 2 رکعت صرف پڑھنی ہے، 2 نفل پڑھنے ہیں ماہ رمضان مبارک کی پہلی رات کو۔ سبحانک اللہ پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے ایک مرتبہ سورہ فتح پڑھنی ہے، پہلی رکعت میں بھی اور دوسری رکعت میں بھی۔ فرمایا کہ یہ 2 رکعت جو شخص پڑھ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اگلے سال تک اس بندے کو ہر قسم کی بلاؤں سے، ہر قسم سے شر سے اور ہر قسم کی پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ خود اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ فرمایا کہ جو کوئی اول شب میں یعنی کہ ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو 10 رکعت پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ القدر یعنی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یہ مکمل سورت 2 مرتبہ پڑھے تو گویا کہ اس نے 70,000 سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ اور فرمایا گیا کہ جو کوئی شخص ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو 4 رکعت پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد 19 بار پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو بے انتہا اجر و ثواب عطا فرمائے۔ اور مروی ہے کہ جو شخص پہلے روز رمضان مبارک یعنی کہ ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات کو جو شخص 4 رکعت نفل نماز پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 5 بار پڑھے اور سلام پھیرنے کے بعد 1 مرتبہ پھر آیت الکرسی پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ جو کوئی ماہ رمضان مبارک کی پہلی رات میں جو ماہ رمضان مبارک کی پہلی رات میں 4 رکعت پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الکوثر یعنی انا اعطیناک الکوثر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اس کو 25 مرتبہ پڑھے اور چوتھی رکعت میں پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ کوثر اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص، دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ کوثر اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص، تیسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورۃ الکوثر اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص، اور چوتھی رکعت میں جب وہ چوتھی رکعت میں جائے گا تو قل یا ایھا الکافرون اس کو 1 مرتبہ، قل اعوذ برب الفلق اس کو 1 مرتبہ، قل اعوذ برب الناس 1 مرتبہ اور 25 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے۔ اب ترتیب اس کی یہ کرے گا کہ سورہ فاتحہ کے بعد پہلے سورۃ الکافرون قل یا ایھا الکافرون، پھر اس کے بعد قل اللہ احد یہ سورت 25 مرتبہ، پھر قل اعوذ برب الفلق 1 مرتبہ اور پھر قل اعوذ برب الناس 1 مرتبہ۔ تو اس طرح جو شخص پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو بے انتہا اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ اور پہلی رات سے لے کر جو آخر رات تک نماز تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے تو یہ سنت مؤکدہ ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام 1 رات تشریف لائے اور آپ نے نماز تراویح ادا کی، پھر دوسری رات آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور آپ نے نماز تراویح ادا کی، اور تیسرے دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا صحابہ کرام انتظار کرتے رہے لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف نہ لائے۔ تو جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام اگلے دن صبح تشریف لائے تو فرمایا کہ اگر میں رات کو آ جاتا اور ہم نماز تراویح ویسے ہی پڑھ لیتے تو اللہ تعالیٰ کو یہ اتنا پسند آتا کہ اللہ تعالیٰ اس کو فرض فرما دیتا۔ اس لیے جو نماز تراویح ہے اس کی بہت بڑی فضیلت ہے، اس کو پڑھنا چاہیے اور کوشش کریں کہ اس میں قرآن پاک پڑھیں،
یا قرآن پاک سنیں، اس کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے ماہ رمضان المبارک کے فضائل ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو کمالات عطا کی ہیں۔ اور جو ماہ رمضان المبارک کی پہلی رات ہے اس کے متعلق آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب ماہ رمضان المبارک آتا ہے اور اس کی پہلی شب کو اللہ تعالیٰ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ المکرمہ میں موجود تھے اور خانہ کعبہ کے بالکل قریب تھے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بیادہ الیہا، حدیث پاک کے الفاظ ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دست مبارک، اپنا جو ہاتھ ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف بلند کیا اور فرمایا کہ پہلی رمضان کو اللہ تعالیٰ ہر اس بندے کو معاف کر دیتا ہے جو اس گھر کو ماننے والا ہے، یعنی کہ جو خانہ کعبہ کو ماننے والا ہے، جو اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پہلی رات کو ہی معاف فرما دیتا ہے۔